لا إله إلا الله. تو صراط مستقیم پر وہ ہے جو زندگی کے ہر مسئلے میں امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، آپ کا فرمان، آپ کا قول، آپ کا عمل لیتا ہے، زندگی اس کے مطابق گزارتا ہے. اور مالک بیان فرما رہا ہے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اللہ رسول کی اطاعت کر لے. غور کرنا، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، کتنے نام آئے جی؟ چار آئے، بارہ آئے، کسی شیخ، کسی مرشد، کسی حضرت، کسی حاجی صاحب کا ذکر آیا، کسی بڑے صاحب کا آیا، خواجہ صاحب کا آیا، بابا صاحب کا آیا، دو ہی نام ہیں. صراط مستقیم پہ چلنے والوں کے لیے کتنے نام ہیں؟ مالک کیا فرما رہا ہے؟ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اطاعت کرتا ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. اللہ اکبر، کتنا بڑا اللہ کی طرف سے انعام مل رہا ہے اگر انسان کا مذہب، انسان کا منہج، انسان کی سوچ یہ بن جائے کہ زندگی کے ہر مسئلے کو، زندگی کی ہر مشکل کو، ہر اختلاف کو حل میں نے صرف دو جگہ سے کروانا ہے. قرآن سے آیت مل جائے اپنا اختلاف ختم کر دوں گا، محمد کریم کا فرمان مل جائے اختلاف ختم کر دوں گا. جب سوچ یہ بن جائے، جب عقیدہ یہ بن جائے، جب منہج یہ بن جائے، جب لوگوں کی ڈھنڈوریوں سے نکل کر، لوگوں کی دکانداریوں سے نکل کر، لوگوں کے کھوکھوں سے نکل کے، گاؤں میں دیکھا نا آپ نے بسکٹ والے کا کھوکھا، جوتی ٹھیک کرنے والے کا کھوکھا کہتے ہیں، لکڑی کا چھوٹا سا دربا بنا کے ایک بیٹھا ہوتا ہے بیچ میں، ہیں یہ کھوکھے ہیں، ان سے نکلو. یہ دیوبندیت کا کھوکھا ہے، یہ بریلویت کا ہے، یہ سنیت کا ہے، یہ شیعیت کا ہے، یہ وہابیت کا ہے، یہ جعفریت کا، یہ مولویوں نے دھندا چلانے کے لیے کھول رکھے ہیں. انٹرنیشنل بات کیا ہے کہ کائنات میں پوجا کرنی ہے عرش والے کی، طریقہ لینا ہے مدینے والے کا. اللہ کے علاوہ پوجا کسی کی نہیں، اور محمد کے علاوہ طریقہ کسی کا نہیں، صلی اللہ علیہ. اس سے کوئی اختلاف کر سکتا ہے؟ میں اس کو عالمی بات، انٹرنیشنل بات کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس سے نہ پاکستان والے اختلاف کر سکتے ہیں، نہ انڈیا والے، نہ سعودیہ والے، نہ کشمیر والے، نہ برطانیہ، دنیا میں کوئی بندہ اس سے اختلاف، اور باتوں سے اختلاف ہو سکتا ہے. ایک کہتا ہے میں چار مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں بارہ مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں دس مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں بیس مانتا ہوں، ایک کہتا ہوں میں حاجی صاحب کو، وہ کہتا ہے میرا لچھوڑی شاہ، وہ کہتا ہے میرا فضل. بڑے ان سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کا قرآن جہاں پر آ جائے اور امام کائنات محمد کا فرمان جہاں پہ آ جائے، اس سے کوئی اختلاف نہیں کر سکتا. اور جو اختلاف کرتا ہے اللہ کہتا ہے فلا وربک لا یؤمنون، جو محمد کے فیصلوں سے اختلاف کرتا ہے اللہ اس کے ایمان کا انکار کر رہا ہے.